यहूदियों के नाम लिखा गया मुकद्दस पौलुस रसूल का खत और उसका 30वां बाब 24वीं आयत से लेकर 26वीं आयत से लेकर 29वीं आयत तक बाब के आखिर तक हम पढ़ेंगे। मेरी गुजारिश है भाई शान से गवाएं और तलावत करने में हमारी रहनुमाई करें। मेरी तरफ से सबको सलाम। गिनतियों 3 बाब और हम उसकी 26 आयत से लेकर 29 आयत तक पढ़ेंगे। क्योंकि तुम सब उसके ईमान के वसीला से जो मसीह यस्सु में है खुदा के फर्जंद हो, और तुम सब जितनों ने मसीह में शामिल होने का बपतिस्मा लिया मसीह को पहन लिया। ना कोई यहूदी रहा, ना यूनानी, ना कोई गुलाम, ना आजाद, ना कोई मर्द ना औरत, क्योंकि तुम सब मसीह यस्सु में एक हो। और अगर तुम मसीह के हो तो इब्राहिम की नस्ल और वादा के मुताबिक वारिस हो। पाक कलाम के पढ़े और सुने जाने पर खुदा उनकी खास बरकत हो। एक बार फिर मैं बाजी ग्रामर साहब के लिए जोरदार क्लैपिंग चाहता हूँ कि वो आए और खुदा उनका आपकी जोरदार तालियां हैं। मैं जब भी आता हूँ तो मुझे ऐसा लगता है कि मैं जैसे अपनों में आया हूँ। मुझे आप सब अपने लगते हैं, जैसे वो अपने घर आया हूँ। मैं यहाँ मेहमान नहीं, लेकिन भाई साहब ने फिर भी मेहमानों की तरह मेरे इस्तकबाल किया। मैं उनका शुक्र अदा करता हूँ, ये उनकी मोहब्बत है। आज का हवाला जो हमने सुना, गलतियों की किताब उसका 3रा बाब और उसकी 26वीं आयत आपने सुना। इसकी आयत से हमने 29वीं आयत तक हमने सुना है। इससे पहले मैं आप सबसे जानना चाहता हूँ कि क्या आज आप सब खुश हैं? इतनी महंगाई में भी आप खुश हैं, परेशानी में भी खुश हैं, बीमारी में भी खुश हैं। क्यों खुश हैं आप? महंगाई तो बहुत है, गर्मी बहुत है, लेकिन आज खुश क्यों है? वजह क्या है? किस लिए खुश हैं आप? क्योंकि आज ही त्योहार है और आप जानते हैं कि खुदा ने 6 दिन काम किया और 7वें दिन आराम किया और 7वें दिन को बरकत दी। आज बरकत का दिन है। हम सब चर्च में इसलिए नहीं आते कि हम सिर्फ अपना फर्ज पूरा करें कि आज तो आ रहे बस चर्च करना है, गीत गाने हैं, कलाम सुनना और गाना है। हम इसलिए आते हैं क्योंकि आज के दिन खुदा ने इस दिन को बरकत दी और अब आज हम बरकत पा सकते हैं। आज हम निजात पा सकते हैं अपनी बीमारियों से, अपने दुखों से, अपनी तकलीफों से निजात पा सकते हैं। क्योंकि कलाम में लिखा है कि खुदा का घर कौन सा घर कहलाएगा? दुआ का घर। और हम जानते हैं कि जब खुदा यीशु हैकल में जाते हैं तो बहुत से बीमार वहां पे जाते हैं तरह तरह के और यीशु को अच्छा कर देते। तो जब हम खुदा के घर में आते हैं तो हम खाली हाथ नहीं लौटते। कलाम में लिखा है कि उसका जो कलाम है वो बंद बंद गूंदे गूंदे से गुजर जाता है। कलाम कभी बेतसीर नहीं होता। आज हम 3-4 बातें सीखेंगे। ये जो आयतें हमने पढ़ी है इनमें 3-4 बातें, और ये बातें हम सीखेंगे। खुदा का घर जो है ये स्कूल की मानद है, एक कॉलेज की मानद है, एक यूनिवर्सिटी की मानद है। और स्कूल, कॉलेज, यूनिवर्सिटी में आप जानते हैं कि बच्चे क्या करने जाते हैं? सीखने के लिए जाते हैं। हम यहाँ जब भी आते हैं तो हम सीखने के लिए आते हैं। खुदा का घर जो है ये एक हॉस्पिटल की मानद है। हॉस्पिटल में किस लिए जाते हैं? बीमार जाते हैं और वहाँ से अच्छे होकर आते हैं।
خدا کا گھر ایک ورکشاپ کی مانند ہے۔ ورکشاپ میں ہم اپنی چیزیں لے کے جاتے ہیں جو خراب ہوتی ہیں۔ ہمارا ٹی وی خراب ہو ہم ورکشاپ لے کے جاتے ہیں، گاڑی خراب ہو ورکشاپ لے کے جاتے ہیں، اور وہاں پر کیا ہوتا ہے وہ چیزیں ٹھیک کر دی جاتی ہیں اور ہم خوش ہوتے ہیں۔ تو خدا کا گھر ایک ورکشاپ کی مانند ہے جہاں پر ہماری ریپیئرنگ ہوتی ہے، ہم ٹھیک ہو کے جاتے ہیں، ہماری پریشانیاں دور ہوتی ہیں، ہمارے دکھ جو ہیں وہ چلے جاتے ہیں، ہم تسلی پاتے ہیں خدا کے کلام سے، خدا کے گھر میں آ کر۔ ہم نے جو حوالہ پڑھا اس کی پہلی آیت میں پڑھتا ہوں جس میں یوں لکھا ہے، کیونکہ تم سب اس ایمان کے وسیلہ سے جو مسیح یسوع میں ہے خدا کے فرزند ہو۔ کس کے وسیلہ سے؟ ایمان کے وسیلہ سے۔ کیونکہ تم سب اس ایمان کے وسیلہ سے جو مسیح یسوع میں ہے۔ ہم کس پر ایمان رکھتے ہیں؟ مسیح یسوع پر۔ ہم سب کا ایمان مسیح یسوع پر ہے۔ اور اگر ہم رومیو کی کتاب 10واں باب 17ویں آیت پڑھیں، میں ساری یہاں آیتیں نہیں پڑھوں گا، آپ گھر میں پڑھ سکتے ہیں، تو اس میں لکھا ہے کہ ایمان سننے سے پیدا ہوتا ہے اور سننا مسیح کے کلام سے۔ ایمان کیسے پیدا ہوتا ہے؟ سننے سے۔ آپ جب بھی چرچ آتے ہیں آپ کلام سنتے ہیں، آپ گھر میں بھی کلام پڑھتے بھی ہیں اور سنتے بھی ہیں۔ تو سننے سے کیا پیدا ہوتا ہے؟ ایمان پیدا ہوتا ہے۔ آپ اس وقت سے کلام سن رہے ہیں جب سے آپ نے سمجھنا شروع کیا۔ جب ایک بچہ بالغ ہو جاتا ہے تو وہ سمجھنا شروع کر دیتا ہے، اچھے برے کی تمیز اس کو آتی ہے کہ یہ بات ٹھیک ہے، یہ غلط ہے۔ اگر آپ اس وقت سے کلام سن رہے ہیں تو کلام میں لکھا ہے کہ کلام سننے سے کیا ہوتا ہے؟ ایمان پیدا ہوتا ہے۔ تو کیا آپ کے اندر ایمان پیدا ہو چکا ہے؟ آپ بچپن سے نہیں بلکہ میں کہتا ہوں کہ جب سے آپ نے 10-12 سال سے آپ شروع کر دیں، 10-12 سال کا بچہ ہر چیز سمجھتا ہے، تو 10-12 سال سے آپ دیکھیں کہ آپ کی کیا عمر ہے، اور 10-12 سال سے آپ نے کلام سننا شروع کیا تو کیا آپ کے اندر ایمان پیدا ہوا؟ اگر وہ ایمان پیدا ہوا جو ایمان یسوع چاہتا ہے تو اس ایمان کا قد کتنا ہے؟ جو چیز پیدا ہوتی ہے وہ بڑھتی ہے، بچے پیدا ہوتے ہیں تو وہ بڑھتے نہیں، بڑھتے ہیں بچے۔ کوئی بھی جاندار کا بچہ پیدا ہو، چاہے وہ جانوروں کا ہو، پرندوں کا ہو، تو وہ بڑھتا ہے۔ تو یہاں کیا ایمان سننے سے کیا ہوتا ہے؟ پیدا ہوتا ہے۔ تو پیدا ہونے والی چیزیں بڑھتی ہیں۔ تو جو ایمان پیدا ہوا کیا وہ ہمارے اندر بڑھا؟ اگر وہ بڑا ہے تو اس کا قد کتنا ہے؟ ہم اپنا قد ظاہری طور پر دیکھتے ہیں کتنے ہیں، ناپتے بھی ہیں 5 فٹ 6 انچ، کسی کا 6 فٹ ہوتا ہے، مختلف قد ہے، لیکن کیا ایمان کا قد کبھی ناپا ہم نے؟ جو چیزیں پیدا ہوتی ہیں، بچے اگر پیدا ہوتے ہیں تو بعض بچے پیدا ہوتے مر جاتے ہیں، بعض بچے کمزور ہوتے ہیں، بعض بچے صحت مند ہوتے ہیں، بعض کا قد ماں باپ سے بھی بڑا ہو جاتا ہے، بعض کا چھوٹا رہ جاتا ہے۔ تو ہمارے ایمان کا قد کتنا ہے یہ ہم کیسے جان سکتے ہیں، کیسے دیکھ سکتے ہیں؟ ایمان جب ہم سنتے ہیں، سنتے کہاں سے؟ کانوں سے۔ سننے کے لیے خدا نے کان دیے، کانوں سے ہم سنتے ہیں، اور سننے کے بعد وہ کلام کہاں پہ جاتا ہے؟ ہمارے دلوں میں جاتا ہے، اور ہمارا ذہن اس کا فیصلہ کرتے ہیں۔ جب ہم قاری صاحبان جب نکاح پڑھتے ہیں بیٹے بیٹی کا، تو دونوں سے باری باری پوچھا جاتا ہے کہ کیا فلاں تجھے قبول ہے؟ تو پہلے وہ کانوں سے سنتا ہے، تو اگر اس کو قبول نہ ہوگا تو پھر وہ اس کے دل میں وہ بات گئی کہ پاش صاحب کہہ رہا ہے کہ کیا تجھے قبول ہے، وہ اپنے ذہن سے فیصلہ کرتا ہے کہ ہاں یا نہ۔
ऐसे ही होता है। तो जो ईमान हमारे अंदर पैदा हुआ है, कभी हमने मुंह के साथ इजहार किया उसका, कानों से हम सुनते हैं, दिल में कलाम जाता है, तो कभी मुंह के साथ इजहार किया हमने? जब तक वो जोड़ा जिसका निकाह होता है वो इजहार ना करे, बताए ना, तो भाई साहब उसका निकाह नहीं बांध सकते, उसका निकाह नहीं होता, क्योंकि उसने हाँ ना का जवाब ही नहीं दिया। तो कानों से हम सुनते हैं, दिल में कलाम उतरता है, और फिर हमने उसका हाँ और ना में जवाब देना होता है। क्या कभी हमने कलाम को दूसरों के साथ शेयर किया? अपने बच्चों के साथ, अपने पड़ोसियों के साथ, गैर कौम वालों के साथ? तो जब हम ये काम करेंगे तो फिर हमारा ईमान जो है वो कामल ईमान होगा। और ईमान बढ़ता कैसे है? ये तजर्बा करने से बढ़ता है। कभी तजर्बा किया आपने? साइंसदान जो है वो तजर्बात करते हैं, कोई मेडिसिन बनाए तो उसका तजर्बा करते हैं, जहाज बनाए उसका तजर्बा करते हैं। ये नहीं कि उसमें सवारियाँ बैठा दी और चढ़ा दिया, गिर गया तो गिर गया, ऐसा नहीं करते। अगर आप बीमार हो और कोई नई मेडिसिन आपको डॉक्टर लिख के दे, आप खाएंगे और आप ठीक हो जाएंगे उससे, और वही मर्द दूसरे को, तो आप कहेंगे कि ये वाली मेडिसिन खाओ, आप इससे क्या होगे, ठीक हो जाओगे क्योंकि मैं ठीक हो गया। तो आपका ईमान उस मेडिसिन पर है, किससे ठीक होता है, और आप दावे के साथ कह सकते हैं कि ये मेडिसिन खाओ इससे आपको ठीक हो जाए। तो ये तजर्बा है। आप कभी किसी के सर पर हाथ रख कर दुआ करें और ईमान से करें तो वो क्या होगा, ठीक हो जाएगा। रसूल ने तो कहा था कि अगर तुम्हारे अंदर राई के दाने जितना ईमान हो और तुम पहाड़ से कहो कि अपनी जगह से सिरक जा, तो ये भी तुम्हारी बात मानेगा। दरख्त से कहो कि अपनी जगह से उखड़ कर दूसरी जगह जा रहा है, तो वो भी तुम्हारी बात मानेगा। राई का दाना बहुत छोटा सा होता है, थोड़ा सा ईमान। लफ्ज़ ईमान बहुत छोटा सा है, लेकिन इसके काम बहुत बड़े बड़े हैं, काम बहुत बड़े हैं। तो हम भी तजर्बात करें, करके देखें, तो फिर हमें पता चलेगा कि हमारे ईमान का कद कितना है। और अगर हमारे अंदर ईमान ही नहीं, तो कलाम में तो लिखा है कि बगैर ईमान के तुम्हारा, बगैर अमल के तुम्हारा ईमान मरता है। अगर हम अमल नहीं करते, न अपने लिए दुआ करते न दूसरों के लिए, तो फिर क्या है, हमारा ईमान मुर्दा। हम सुनते तो हैं लेकिन ईमान नहीं लाते, तो फिर फायदा क्या हुआ चर्चा में, कलाम पढ़ने का, सुनने का? फिर तो कोई फायदा नहीं है। कलाम में लिखा है कि क्या लिखा है, ईमान सुनने से पैदा होता है, और सुनना उसी के कलाम। ईमान जो है ये अनदेखी चीज़ों का सबूत है। जो चीज़ें हमें नज़र नहीं आती, कभी हमने खुदा को देखा लेकिन हम कहते हैं खुदा हर जगह मौजूद है। हमने यीशु को नहीं देखा, लेकिन हम ईमान रखते हैं कि यीशु मसीह दुनिया में आए, उन्होंने सलीबी मौत दोबारा की, और वो जिंदा हुए और फिर आसमान पर चले गए। हमने देखा नहीं है, लेकिन हम ईमान रखते हैं। हम ईमान रखते हैं कि खुदा के फरिश्ते मौजूद हैं और वो खुदा की खिदमत करते हैं, खुदा की हमद व सना करते हैं, और वो मुख्तलिफ मौक़ों पर नज़र भी आते हैं। लेकिन हमने कभी फरिश्तों को नहीं देखा, लेकिन हमारा ईमान है कि फरिश्ते मौजूद हैं। तो हमें कलाम मुक़द्दस पर ईमान रखना चाहिए कि कलाम मुक़द्दस में जो कुछ लिखा है ये सच और बरहक है। कलाम में लिखा है कि आसमान और ज़मीन टल जाएंगे लेकिन मेरे मुंह की बातें हरगिज़ न टलेंगी। जो कुछ यीशु ने कह दिया वो होकर रहेगा। मैं अकेडमी टाउन में संडे स्कूल और यूथ की क्लास लिया करता था। संडे स्कूल की क्लास और यूथ की क्लास।
اور اکیڈمی ٹاؤن میں جب میں جاتا موٹر بائک پہ تو چرچ سے پہلے ایک دو گلی تھی اور وہاں پہ کچھ لوگ تھے جو ہمارے چرچ نہیں آیا کرتے تھے. وہاں پہ ایک بھائی تھا, اس نے مجھے آواز دی کہ پاکستان صاحب ذرا بات سنو. تو میں چلا گیا اس کے ساتھ, اس کے گھر گیا. اس کے گھر گیا تو اس نے مجھے کہا کہ میرا بیٹا ہے چھوٹا سا, وہ ایک دو دن ہوا ہے کہ وہ کھیل نہیں رہا, نہ کھیلتا ہے اور تنگ کرتا ہے. اور یہ چھوٹا سا کا کمرہ تھا, ایک بیڈ تھا اس میں, تو کہتے ہیں اس بیڈ میں بھی وہ نہیں سوتا. جب اس کو لٹاتے ہیں تو روتا ہے, ڈر جاتا ہے, اور ساتھ ہی دوسرے بھائی کا کمرہ ہے وہاں پہ سو جاتا ہے. ابھی سویا ہوا ہے وہاں پہ. مجھے کہنے لگے کہ پاک صاحب اس کے لیے دعا کریں. تو میں نے کہا اپنی مسز کو بھی بلاؤ, ہم تینوں مل کے دعا کرتے ہیں. تو ہم نے دعا کی اور میں نے کہا کہ وہ یہیں پہ سوئے گا, آپ کو گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے, کھیلے گا بھی اور سوئے گا بھی یہاں پہ. تو کہتا ہے میں اس کو اٹھا کے لاؤں. میں نے کہا نہیں, سویا رہنے دو. آئندہ جب رات کو اب دن کا ٹائم تھا, میں نے کہا رات کو جب سوئے گا تو یہیں پہ سوئے گا. اور میں چلا گیا. میں نے اس کے بیٹے کو نہیں دیکھا کون سا بیٹا. اگلے دن پھر میں گیا کلاس کے لیے, تو پھر مجھے وہ بھائی ملا. تو مجھے کہتا پاک صاحب بات سمجھ آیا کہ کہتا ہے آپ کی بہت مہربانی, آپ نے دعا کی. یہ میرا بیٹا دیکھے کھیل رہا ہے اور آپ کو سویا کسی بیڈ پہ. تو خدا سب کچھ کرنے کی قدرت رکھتے ہیں. ہم ایمان کے ساتھ مانگے تو صحیح اس سے. اس طرح ایک بیٹی تھی, جب بھی میں ان کے گھر جاتا اور دوپٹے کے ساتھ اسے ٹانگیں باندھی ہوتی اپنی, اس کی ٹانگوں میں درد رہتا. اور ایک دوسرا بھائی تھا, 3-4 گھر اکٹھے تھے وہاں پہ, ایک ہی منزل 3-4 منزلہ گھر تھا. اور ایک بھائی کا بیٹا ہوا اور وہ بیمار تھا, پیدا ہوا تو بیمار تھا. تو اس نے مجھے کہا بھائی صاحب اس کے لیے دعا کرو. میں نے بیٹی کے لیے بھی دعا کی. اس کی ماں بیٹی کو لے کے آئی کہ میری بیٹی کے لیے دعا کرو. بیٹی کے لیے بھی دعا کی اور اس بیٹے کے لیے بھی. اور جب میں وہاں سے چلا گیا تو میں نے 3 روزے رکھے ان کے لیے. 3 روزے رکھے اور میں نے خدا سے کہا کہ جب میں جاؤں تو وہ آدمی جس کا بیٹا بیمار ہے وہ خود مجھے کہے کہ میرا بیٹا اس دن سے ٹھیک ہے, میں نہ پوچھوں اس سے. اور بیٹی جو ہر وقت ٹانگیں باندھ کے لیٹی ہوتی ہے وہ بھی مجھے چلتی پھرتی نظر آئی. یہ میں خدا سے کہہ رہا ہوں. اور جب میں 3-4 دن کے بعد گیا تو جو ہی میں ان کے گھر میں داخل ہوا تو 3-4 منزلہ گھر تھا. تو وہ بیٹی نے مجھے جب دیکھا کہ پال صاحب آئے ہیں تو وہ نیچے سے بھاگتی ہوئی اوپر گئی. میں نے خدا سے کہا کہ مجھے چلتی پھرتی نظر آئی, تو وہ بھاگتی ہوئی اوپر گئی. خدا نے مجھے بھاگتا ہوا دکھایا. اور جب میں اس بھائی کے کمرے میں گیا تو بھائی نے پہلی بات یہی کہی کہ پال صاحب میرا بیٹا اس دن سے ٹھیک ہے. میں نے نہیں پوچھا تھا. تو جو کچھ خدا سے ہم مانگتے ہیں ایمان کے ساتھ, خدا دیتا ہے اور خدا کرتا ہے. مختلف نبی اس دنیا میں آئے. ہم لوط کی بات کرتے ہیں. لوط جہاں پہ رہتا تھا سدوم اور عمورہ میں, تو وہاں کے لوگ, آپ جو کلام پڑھتے اور سنتے ہیں جانتے ہیں کہ وہاں کے لوگ جو ہے وہ جناکاری میں پھنس چکے تھے, غلط کاموں میں پھنس چکے تھے. اور خدا جو ہے وہ ایک حد تک برداشت کرتا ہے, ایک وقت دیتا ہے انسان کو. یقیناً لوط وہاں پہ تھا, خدا کا بندہ تھا, وہ ان کو منع کرتا ہوگا, سمجھاتا ہوگا, لیکن انہوں نے نہ مانا. اور پھر خدا نے آگ اور گندھک کی بارش وہاں پر برسائی اور وہ سارے لوگ ہلاک ہو گئے. اور جب خدا نے لوط سے کہا کہ تو یہاں سے نکل جا اپنی بیوی کو لے کے, انہوں نے کیا کہا تھا کہ پیچھے مڑ کر نہیں دیکھنا. لیکن دونوں میں سے کس نے دیکھا؟ لوط اور اس کی بیوی میں سے کس نے پیچھے مڑ کر دیکھا؟ بیوی نے پیچھے مڑ کر دیکھا اور وہ نمک کا بت بن گئی. آج بھی وہ بت
इस दुनिया में मौजूद है और लोग देखने के लिए जाते हैं। तो जो नाफरमानी करता है, जो खुदा की बात को नहीं मानता, रद्द करता है, तो फिर खुदा क्या करता है? उसको सजा देता है। इसी तरह हम देखते हैं कि खुदा जो है वो आपके ईमान को आखिरी हद तक चेक करता है। और इसकी मिसाल किताब मुकद्दस में लिखी है। खुदा ने इब्राहिम को बुढ़ापे में बेटा दिया। बूढ़े थे ना दोनों, तो खुदा ने उनको बेटा दिया और फिर कहा कि इसी बेटे को क्या कर मेरे लिए कुर्बान कर दे। तो उसने अपने बेटे को लिया और जानवर लिया, गधा लिया, उसके ऊपर लकड़ियाँ रखी और वहाँ से चल पड़ा। काफ़ी लंबा सफ़र था उनका। अब वो ये नहीं कि दरमियान में पहुंचा तो खुदा ने कहा चल ठीक है मैं जान गया कि तू वफादार है। ऐसा नहीं है। वो पहाड़ पर चढ़ गया, पहाड़ भी ऊंचा था, तब भी खुदा ने नहीं कहा। उसने वहां जाकर मज़बा बनाया, पत्थरों के साथ मज़बा बनाया, जगह बनाई जहाँ पर उसने कुर्बानी करनी थी, अपने बेटे को कुर्बान करना था। तब भी खुदा ने नहीं कहा। उसने ऊपर लकड़ियाँ रख दी, बेटे के हाथ पाँव बांध दिए, ऊपर लटा दिया और जब छुरी चलाने लगा तब खुदा ने कहा कि तो अपना हाथ रोक। इससे क्या जाहिर होता है कि खुदा जो है वो ईमान की हद तक चेक करता है। हम तो ये नहीं जानते कि हमारे अंदर ईमान कितना है, इसका कद कितना है। तो खुदा ईमान की हद तक जो है वो देखता है ये बंदा कितना ईमान है। इसी तरह हम नूह को देखते हैं। नूह को खुदा ने क्या कहा था? तो कश्ती बना, क्योंकि बादल आएंगे, बारिश आएगी, पानी आएगा, जमीन के सूखे जो है फूट निकलेंगे और जो है दुनिया तबाह होगी। और जब नूह ने कश्ती बनाना शुरू की तो क्या बादल थे? कोई बारिश के साथ थे? कोई नहीं थे। वो 120 साल तक कश्ती बनाते हैं। कितने साल तक? 120 साल तक कश्ती बनाते हैं। तो उसके दिल में नहीं आया कि यार रात को कह रहा था बादल आएंगे, बारिश आएगी, अभी तक तो कोई बारिश नहीं आई। उसके दिल में नहीं आया। और जब वक्त पूरा हो गया तो फिर खुदा ने उसे कहा कि मैंने दुनिया में तुझ जैसा ईमानदार नहीं देखा। तब खुदा ने उसे कहा, और फिर उसे कहा कि तू और तेरा घराना उसके वसीले से, तू और तेरा घराना जो है वो कश्ती में बैठ जाए और कश्ती का दरवाजा मैं खुद बंद करूंगा। 120 साल तक उसने कश्ती बना। अगली आपने लिखा है इसे, और इसी में लिखा है क्योंकि तुम सब उस ईमान के वसीला से जो मसीह यीशु में है खुदा के फर्जंद हो। अगर हम ईमानदार हैं तो फिर हम क्या हैं? फर्जंद हैं, हम बेटे बेटियां हैं। अगर हम ईमानदार हैं तो फिर हम बेटे बेटियां फर्जंद हैं। और फर्जंद बेटे बेटियां जो होती हैं ये चाहे जितनी भी गलतियां करते हैं लेकिन माँ बाप फिर भी उनसे प्यार करते हैं, उनको घर से तो नहीं निकाल देते। बेटे बेटियां जैसे भी हो माँ बाप उनसे प्यार करते हैं। हम जितने भी गुनाहगार हों, क्या खुदा हमसे प्यार नहीं करता? खुदा हमसे प्यार करता है। वो तो कहता है कि मैंने दुनिया से ऐसी मोहब्बत की कि अपना इकलौता बेटा बच दुनिया से। तो क्या दुनिया गुनाहगार नहीं है? वो फिर भी प्यार करते हैं। हम कलाम मुकद्दस में मुसलिम बेटे की मिसाल देखते हैं। मुसलिम बेटा अपने बाप से सब कुछ अपना हिस्सा लेके चला गया और सब कुछ लुटा के, और जब भूखा मरने लगा तो फिर उसको बाप याद आया। लेकिन बाप ने उसे ये नहीं कहा कि तू तो अपना हिस्सा लेके चला गया था, अब क्या लेंगे। लिखा कि जब उसने अपने बेटे को दूर से देखा तो अपने नौकरों से कहा कि इसके लिए अच्छी से अच्छी पोशाक निकालो
اس کو پہنانے کے لیے انگوٹھی نکالو، پھر اس کے لیے دعوت کی. تو ہم بھی جب اپنے گناہوں سے معافی مانگتے ہیں، ہم اپنے گناہوں پر پشیمان ہوتے ہیں، تو لکھا ہے کہ آسمان پر لاکھوں فرشتے خوشی مناتے ہیں، لاکھوں فرشتے خوش ہوتے ہیں. تو ہم نے جس طرح ہم اپنے بچوں سے پیار کرتے ہیں، ہمارا باپ بھی ہم سے پیار کرتا ہے. اور اگلی آیت میں لکھا ہے اور تم سب جتنوں نے مسیح یسوع میں شامل ہونے کا بپتسمہ لیا مسیح کو پہن لیا. ہم سب یہاں پر بپتسمہ یاد ہیں. کوئی ایسا تو نہیں جس نے بپتسمہ نہ لیا؟ کوئی آیا تھا؟ اگر آپ بپتسمہ یافتہ تو ہم اپنے ہاتھوں پر کریں. سب نے بپتسمہ لیا. اب بہت سے ہیں، ٹھیک ہے، تھینک یو. بہت سے ہیں جو بپتسمے کے بارے میں سمجھتے نہیں ہیں، جانتے نہیں. حالانکہ یہ پہلا اسٹیپ ہے، پہلی سیڑھی ہے. ہم جانتے ہیں کہ جب مسلم ہمارے جو بہن بھائی ہیں ان کے گھر اولاد پیدا ہوتی ہے تو وہ مولوی کو بلا کر اس کے کام میں اذان دیتے ہیں. اذان دینے کا کیا مقصد ہے کہ یہ آج سے کیا ہو گیا، مسلمان ہو گیا. تو جب ہمارے گھر میں اولاد پیدا ہوتی ہے تو ہم صرف خوشیاں مناتے ہیں، مٹھائی بانٹتے ہیں، اپنے رشتے داروں کو بلا لیتے ہیں، خرچہ کرتے ہیں، لیکن ہم بپتسمہ نہیں کرواتے. اور یہاں پہ لکھا ہے اور تم سب جتنوں نے مسیح یسوع میں شامل ہونے کا بپتسمہ لیا. مسیح یسوع میں شامل ہونے کا. پھر جو بپتسمہ یافتہ نہیں وہ تو مسیح یسوع میں شامل ہی نہیں ہے. اگر ہمارے بچے جو ہیں یہ بپتسمہ یافتہ نہیں تو یہ مسیح یسوع میں شامل نہیں. تو قرآن میں لکھا ہے کہ جب تک تم نئے سرے سے پیدا نہ ہو تم خدا کی بادشاہی کو دیکھ نہیں سکتے. جب تک نئے سرے سے پیدا نہ ہو تو نئے سرے سے پیدا ہونا بپتسمہ یافتہ ہونا ہے. جب ہم بپتسمہ لیتے ہیں تو مسیح میں ہم شامل ہو جاتے ہیں، مسیح کے گھرانے کے ہو جاتے ہیں اور پھر ہم اس کے پردان بن جاتے ہیں. اور آگے لکھا ہے نہ کوئی یہودی رہا نہ یونانی، نہ کوئی غلام نہ آزاد، نہ کوئی مرد نہ عورت، کیونکہ تم سب مسیح یسوع میں ایک ہو. جو بپتسمہ یافتہ ہوتے ہیں، جو ایماندار ہوتے ہیں، تو وہ پھر کیا ہو جاتے ہیں، مسیح کے گھرانے کے ہو جاتے ہیں. وہ ہندو یا مسلم یا غلام اور نہ ہی آزاد. ویسے کوئی ہم یہ نہیں کہہ سکتے کہ یہ یہودی ہے، یہ تو غلام ہے، یہ تو آزاد ہے، یہ مرد ہے اور یہ عورت ہے، بلکہ وہ سب کیا ہو جاتے ہیں، مسیح یسوع میں ایک ہو جاتے ہیں. اور یہ کس کے وسیلہ سے ہوتا ہے؟ بپتسمہ لینے کے وسیلے. ہم سمجھتے ہیں کہ بس ہم جب سمجھدار ہو جاتے ہیں، جب ہم بڑے ہو جاتے ہیں، بالغ ہو جاتے ہیں، تو پھر ہمیں گناہوں کی معافی کا بپتسمہ لینا چاہیے. زیادہ تر لوگ یہی سمجھتے ہیں. تو کیا کوئی گارنٹی دے سکتا ہے، والدین یا کوئی خادم، کہ یہ بالغ ہونے تک زندہ رہے گا؟ کوئی گارنٹی دے سکتا ہے؟ ہم تو اپنی گارنٹی نہیں لے سکتے، دوسروں کی گارنٹی کیسے لے سکتے؟ اگر وہ مر جاتا ہے تو وہ تو پھر مسیح میں مرتا نہیں، پھر وہ کہاں پہ جائے گا؟ اس کے ذمہ دار کون ہوگا؟ تو ہم نے ان باتوں کا خیال رکھنا، کیونکہ قرآن کہتا ہے کہ جو نئے سرے سے پیدا نہیں ہوتا وہ میری بادشاہی کو دیکھ بھی نہیں سکتا. داخل ہونا دور کی بات ہے، اس کو دیکھ بھی نہیں سکتا. ہم اگر خود بپتسمہ یافتہ نہیں تو ہم بپتسمہ دیں. اگر ہمارے بچے بپتسمہ یافتہ نہیں تو ہم اپنے بچوں کو بپتسمہ دلائیں.
تاکہ جب ہمارا خدا رسول کی آئے تو وہ اس کے ساتھ ہمارا کو استقبال کر سکے، اس کے گھرانے کے ہو سکے، اس کے فرزند ہو سکے، اس کے بیٹے بیٹیاں بن سکیں، اور بغیر بپتسمہ کے ہم اس کے فرزند نہیں بن سکتے۔ آگے لکھا ہے اگر تم مسیح یسوع کے ہو تو ابراہیم کی نسل اور وعدے کے مطابق وارث ہو۔ یسوع مسیح کس کی نسل سے تھا؟ یسوع مسیح کی دنیا میں آنا کس کی نسل سے تھا؟ ابراہیم کی نسل۔ ہم بھی ابراہیم کی نسل سے ہیں اگر ہم ایمان لاتے ہیں، اگر ہم بپتسمہ لیتے ہیں، اگر ہم عمل کرتے ہیں تو پھر ہم ابراہیم کی نسل سے ہیں، اور وعدے کے مطابق ہم کیا ہیں؟ وارث بھی ہیں۔ وارث صرف بچے ہوتے ہیں، اپنے بچے ہیں، ایسے ہی ہے نا؟ آپ نے اگر گھر بنایا ہے تو آپ کے گھر کے وارث آپ کے بعد کون ہوں گے؟ آپ کے بچے ہوں گے، پڑوسیوں کے بچے تو نہیں ہوں گے۔ اگر پڑوسیوں کے بچے آپ کو کہتے ہیں کہ اپنا گھر ہمیں دے دیں، آپ دیں گے؟ آپ اپنے بچوں کو دیں گے۔ اگر ہم خدا کے فرزند ہیں تب ہم وارث ہوں گے، تب میراث ہماری ہوگی، تب وہ جگہ جو یسوع نے کہا تھا کہ میں جاتا ہوں، جا کر تمہارے لیے جگہ تیار کرتا ہوں، وہ جگہ ہماری ہوگی جب ہم فرزند ہوں گے، جب ہم ان کے مطابق چلیں گے۔ ہم جب لاہور جاتے ہیں میٹنگ کے لیے تو وہاں پہ یورپ ممالک سے انگریز آتے ہیں، وہ ہمیں پڑھاتے ہیں، سکھاتے ہیں، عبادت ہوتی ہے، اور وہ جس طرح ہم اپنے علاقے کی باتیں کرتے ہیں وہ اپنے علاقے کی باتیں کرتے ہیں۔ تو ایک بار انہوں نے عبادت میں بتایا کہ ایک ایماندار جوڑا تھا، میاں بیوی تھے، بزرگ تھے، بوڑھے تھے، تو وہ ایک بس میں سفر کر رہے تھے اور بس میں بہت زیادہ بھیڑ تھی، رش تھی، کھڑے ہونے کی بھی جگہ نہیں تھی۔ تو انہوں نے جس اسٹاپ پہ اترنا تھا وہ ایک پل کے دوسری طرف اسٹاپ تھا، ایک نہر تھی، نہر کے اوپر پل تھا اور دوسری طرف ان کا اسٹاپ تھا، انہوں نے اترنا۔ تو رش کی وجہ سے انہوں نے پہلے ہی کہنا شروع کر دیا کہ ہمیں اسٹاپ پہ اتار دینا۔ اب ڈرائیور کو سمجھ نہیں آئی کہ پل کے اس طرف اترنا کہ اس طرف اترنا، تو اس نے پل کے پہلی طرف بس روک دی، اور وہ جب اترے تو انہوں نے دیکھا کہ ہم تو پہلے اتر گئے ہیں، ہم نے تو پل کے دوسری طرف جا کے اترنا تھا۔ تو جب اترے تو انہوں نے کہا چلے خیر ہے، ہم پیدل چلے جاتے ہیں۔ تو ان کو بس اتار کر آگے چلی گئی، اور جو ہی وہ پل کے اوپر پہنچی تو وہاں پہ رکھا ہوا بم بلاسٹ ہوا اور وہ بس بم کے ساتھ اڑ گئی، اور بم میں جتنے لوگ تھے سارے مارے گئے، سب مار گئے۔ تو اب ان کو کس نے بچایا؟ ان کو خدا نے بچایا، کیونکہ وہ خدا کے فرزند تھے۔ تو آپ اگر خدا کے فرزند ہیں تو ایمان رکھیں کہ آپ جو کچھ مانگیں گے خدا آپ کے لیے کرے گا، وہ آپ کی فکر کرتا ہے۔ وہ کلام میں لکھا ہے کہ وہ تو اپنوں کو سوتے میں ہی دے دیتا ہے، نیند میں ہی دے دیتا ہے، مانگنے کی بھی ضرورت نہیں پڑتی، کیونکہ وہ آپ کے دلوں کے حال جانتے ہیں کہ میرے بچوں کو کن کن چیزوں کی ضرورت ہے۔ تو خدا نے ان کو پہلے ہی اتار دیا کہ یہ حالات نہ ہو۔ خداوند ہر ایک کو وقت دیتا ہے۔ یہ 2024 کا سال خدا نے ہمیں وقت دیا۔ بہت سے ہمارے عزیز 2023 میں چلے گئے، ہم سے جدا ہو گئے، لیکن خدا نے ہمیں وقت دیا۔ میں نے پہلے بھی عرض کیا، آپ کو بتایا کہ خدا نے لوط کے لوگوں کو وقت دیا تھا، لیکن انہوں نے رد کر دیا، انہوں نے اس وقت کی قدر نہ کی، اور خدا نے نوح کے زمانے کے لوگوں کو بھی وقت دیا۔ کتنا وقت دیا؟ 120 سال، ابھی میں نے بتایا۔
120 साल तो वो कश्ती बनाता रहा, और सिर्फ कश्ती नहीं बनाता रहा, वो लोगों को बताता भी रहा, सिखाता रहा कि पानी आएगा, तूफान आएगा, तुम लोग क्या होगे, हलाक हो जाओगे, मर जाओगे। लेकिन क्या लोगों ने मानी उसकी बात? 120 साल तक लोगों ने उसकी बात ना मानी, और लिखा कि खुदा जो है वो तहम्मुल करके, सब्र करके ठहरा हुआ। खुदा ने तहम्मुल किया हुआ, देख रहा था उनको। लेकिन फिर क्या हुआ, जब हद हो गई, उनका वक्त पूरा हो गया, तो फिर खुदा ने बारिश भेजी और सबको हलाक कर दिया। जब पानी आया तो वो सारे लोग जिंदा थे, मरे तो नहीं थे, पानी आने से पहले लोग जिंदा थे। तो खुदा जिंदगी में टाइम देता है। हम समझते हैं कि जब मर जाएंगे तो हमारा टाइम खत्म हो जाएगा, ऐसा नहीं होता। खुदा हमारी जिंदगी में हमें टाइम देता है। अब हमारा टाइम कब खत्म हो जाए हम इसके बारे में नहीं जानते। हमारे पास टाइम है, खुदा ने 2024 भी हमें दे दिया ताकि हम बदल लें अपने आप को, उसकी मर्जी के मुताबिक डाल लें, क्योंकि उसके आने का वक्त जो है करीब है। उसके कलाम की बातें पूरी हो रही हैं। लिखा है कि आखिरी ज़माने में क्या होगा, वहाँ ठंडी पड़ जाएगी, कौम पर कौम चढ़ाई करेगी। ऐसा हो रहा है, ऐसा होता है कि नहीं हो रहा? कौम पर कौम, मुल्क पर मुल्क चढ़ाई करते हैं। वहाँ पर ठंडी पड़ी है और ये आखिरी दौर की निशानी है। हम नहीं जानते हमारा वक्त का पूरा हो गया। नूह के ज़माने के लोगों का वक्त पूरा हो गया, लूत के ज़माने के लोगों का वक्त पूरा हो गया। और एक वक्त होता है जब आपको कलाम सुनाया जाता है और आपको समझ आती है, और एक वक्त आता है कि जब आपको कलाम सुनाया जाएगा लेकिन आपको समझ नहीं आएगी। आप तो वो तौबा की तरफ रुजू नहीं लाएंगे। फ़िरौन बादशाह की मिसाल किताब मुक़द्दस में, मूसा सिर्फ लोगों के लिए नहीं था, फ़िरौन के लिए भी था। खुदा का कलाम सिर्फ लोगों के लिए नहीं था, फ़िरौन के लिए भी था। लेकिन कलाम मुक़द्दस में लिखा है कि खुदा ने कहा कि मैं उसके दिल को सख्त कर दूंगा। तू उसके पास जाएगा लेकिन वो तेरी बात नहीं मानेगा। खुदा दिलों को सख्त कर देता है, फिर उसका कलाम जो है हम पर असर नहीं करता। एक शराब पीने वाले के पास आप चले जाएं, उसको कलाम मुक़द्दस में से जितनी आयतें आप सुनाना चाहते हैं सुनाएं, जैसे समझाना चाहे समझाएं, लेकिन क्या वो शराब छोड़ देगा? नहीं छोड़ेगा, क्योंकि खुदा ने उसके दिल को सख्त कर दिया। मेरी कलीसिया में नासरबाग में एक घराना है। मैं जब नया नया पार्टी बना, मुझे काफ़ी साल हो गए। उससे पहले भी एक खादिम जाता था, मेरे ताए का बेटा है, तो मैं भी उसके साथ जाने लगा वहाँ पे। एक घराना है वहाँ पे, सारे चर्च जाते हैं, लेकिन एक घराना में चर्च नहीं जाते। अच्छा कमाते हैं, सारा कुछ है, कोई ऐसी बात नहीं है, अपना घर है, गाय भैंस भी रखी हुई है, लेकिन चर्च नहीं जाते। चाहे क्रिसमस हो, ईस्टर हो, कोई भी त्यौहार, उन्होंने चर्च नहीं जाना। मैंने बहुत सारे हवाले दिए, बहुत समझाने की कोशिश की, लेकिन ना वो मर्द जाता है, ना उसकी बीवी, ना उसके बेटे बेटियां, ना बहू। वो मर्द जो है घर का सरबराह है, वो जाने नहीं देता। और इससे साफ जाहिर होता है कि खुदा ने उसके दिल को सख्त कर दिया। अब उसको जितने मर्जी खानों जाकर समझाए, उसने चर्च नहीं माना, और अब तक नहीं जाता, बहुत साल हो। तो क्या वो निजात पा सकते हैं? क्या हम कहेंगे कि ये जन्नत में जाएंगे? और जब लोग मर जाते हैं तो खादिम कहते हैं कि ये सीधा गिराव के गोद में चलेंगे, चाहे कोई शराब पीता मर जाए। ऐसा तो नहीं है। हर किसी ने अपने ईमान के मुताबिक जो है अजर पाना। कलाम मुक़द्दस में अमीर आदमी और गरीब लाज़र की कहानी सुनी आपने? किस किसने सुनी? अब्राहम और गरीब लाज़र। गरीब लाज़र के पास क्या था?
کچھ بھی نہیں تھا، کھانے کے لیے روٹی بھی نہیں تھی. وہ امیر آدمی کے ٹکڑے کھا کر زندہ تھا، پھٹے ہوئے کپڑے اور بیمار تھا، بہت ہی خستہ حالت تھی اس کی. اور امیر آدمی کے پاس سب کچھ تھا. لیکن کلام میں کہ دونوں مر گئے. اب جو غریب ہے وہ ابراہیم کی گود میں پہنچا دیا گیا، لیکن جو امیر ہے وہ آگ میں جل گیا. اور جب اس نے کلام کی نظر کی دیکھا کہ یہ غریب تو بڑے مزے سے بیٹھا ہوا ہے، تو ابراہیم سے کہا کہ اس کو کیا ہے کہ اپنی چیٹی جو ہے یہ انگلی جو ہے اس کو بھگو کر میری زبان پر رکھ لیں تاکہ میں سکون پاؤں. لیکن ابراہیم نے کہا کہ تیرے اور ہمارے درمیان میں جو ہے بہت بڑا گڑھا ہے، نہ تو ادھر آ سکتا ہے نہ ہم ادھر جا سکتے ہیں، اور تو نے زمین پر جو ہے تجھے ہر اچھی چیز ملی ہوئی تھی، لیکن اس کے پاس کچھ بھی نہیں تھا. اور تیرے پاس بھی موقع تھا کہ تو نجات پا سکتا، ہمیشہ کی زندگی پا سکتا، لیکن تو نے وہ موقع جو وقت جو ہے کھو دیا. تو پھر وہ کہتا ہے کہ کسی نبی کو نیچے بھیجے تاکہ وہ جا کر سکھائے. پھر اس کو اپنے بھائیوں کی فکر ہوتی ہے کہ وہ بھی اسی جگہ پر آئیں گے. تو یہ مرنے کے بعد ہمیں پتہ چلتا کہ ہمیں کیا کرنا چاہیے تھا. اب ہمارے پاس وقت ہے کہ ہم اپنے آپ کو تبدیل کر سکیں. اور یہ وقت کب ختم ہو جائے، کب ہم جو ہے اس دنیا سے چلے جائیں، یا وہ وقت ختم ہو جائے جس میں ہم نجات پا سکتے ہیں. ایسا بھی ہوتا ہے. میں نے بہت سے بیمار دیکھے ہیں جو چارپائی پر پڑے ہیں اور وہ تندرست نہیں ہو رہے، وہ سالوں سال پڑے رہتے ہیں اور مزید بیمار ہوتے ہوتے مر جاتے ہیں. اس سے صاف پتہ چلتا ہے کہ خدا نے ان کا وقت جو ہے وہ ختم کر دیا، ان کے ساتھ رابطے ختم کر دیا. تو کہیں ایسا نہ ہو کہ ہمارا وقت بھی ختم ہو جائے. ہم 10 کواریوں کی مثال سنتے ہیں کلام مقدس میں سے. سنی ہے کسی نے 10 کواریاں جن کو کہتے ہیں 5 عقل مند اور 5 بیوقوف تھی؟ لیکن وہ بیوقوف بھی نہیں تھی، وہ بھی عقل مند تھی، کیونکہ وہ بھی شادی میں گئیں، اس جگہ تک پہنچ گئیں جہاں پر دلہا نے آنا تھا. ان کے پاس بھی تیل تھا، مچھلیں جل رہی تھی، تو بیوقوف تو نہ، ایکسٹرا تیل ان کے پاس نہیں تھا. اور جب دلہا آیا تو وہ بازار گئی نہیں تھی تیل لینے کے لیے، اور جب واپس آئی تو دروازہ بند ہو چکا تھا. تو جب انہوں نے کٹکھٹایا تو آواز کیا آئی کہ میں تمہیں نہیں جانتا. تو کہیں ہمارا ٹائم بھی ختم نہ ہو جائے اور پھر ہمیں بھی یہ سننا پڑے کہ میں تمہیں نہیں جانتا، بلکہ ہمیں خدا کے وہ فرزند بننا ہے جن کو میراث ملنا ہے. کاش کہ ہم عمل کرنے والے بنے، نہ کہ صرف سننے والے. اور جب ہمارا خدا رسول کی باتوں پر آئے تو ہم ہوا میں استقبال کریں اور وہ الفاظ انہیں سنیں کہ آئے میرے باپ کے مبارک لوگوں، آئے میرے باپ کے مبارک لوگوں، وہ جگہ میراث میں لو جو بنایا ان سے تمہارے لیے پیار کرنا. ہم سب چاہتے ہیں کہ اچھی زندگی گزاریں، زمین پر بھی اور آسمان میں. تو اچھی زندگی چاہتے ہیں، ہمیشہ کی زندگی چاہتے ہیں، تو پھر ہمیں اس کے کلام پر عمل کرنا ہے. خدا آپ سب کو آج کے کلام کے وسیلہ سے برکت دے اور عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین.